السلام علیکم سامعین، 4 ذی الحجہ اور 23 جون ہیں. آج کی خبروں کی شروعات دار العلوم فلاح دارین ترکیسر گجرات کے شعبہ تجوید کے استاد قاری عبدالعزیز فلاحی صاحب کی نماز مغرب کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے. ساتھ ہی عرض کر دوں کہ تھوڑی دیر بعد ہم انشاءاللہ ایام ذی الحجہ کی فضیلت، قربانی کی اہمیت اور معنویت اور جدید شبہات کے تعلق سے ممتاز عالم دین کا انٹرویو پیش کریں گے. من الجنة والناس.